بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. أمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟ أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير؟ أفلم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن؟ ما يمسكهن إلا الرحمن، إنه بكل شيء بصير. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کونے میں گئے جہاں برتن رکھے ہوئے تھے، آپ نے وہاں بھی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا پیالہ اسی جیسا صحیح سالم رکھا ہوا تھا، آپ نے اٹھایا، لائے، خادم کے ہاتھ میں رکھا اور کہا جاؤ زینب کو دے دینا. عائشہ نے ان کا پیالہ توڑ دیا ہے، انصاف یہی ہے کہ ان کا پیالہ انہیں دے دیا جائے، جاؤ پہنچا دو. ایک لفظ اس کے علاوہ حدیث میں وارد نہیں ہے کہ آپ نے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ڈانٹا ہو، آپ نے وارننگ دی ہو، آپ نے سبق سکھایا ہو، آپ نے کسی طرح کی زجر و توبیخ کی ہو. اللہ کی قسم نہیں، آپ نے مسکرا کر اس کا جواب دیا اور کہا تو صرف یہ کہا، اے میرے صحابی تمہیں تعجب کیوں ہے؟ تمہاری ماں کو غیرت آ گئی ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. محترم صدر اجلاس، فضيلة الشيخ عبد الرحمن فاروقي حفظه الله، بڑے ہی قابل قدر امیر مرکزی جمعیت اہل حدیث ہند، فضیلۃ الشیخ اسرار علی امام مہدی حفظہ اللہ، گرامی قدر امیر صوبائی جمعیت اہل حدیث تلنگانہ فضیلۃ الشیخ عبد الرحیم مکی حفظہ اللہ، بڑے ہی قابل احترام ناظم عمومی جمعیت اہل حدیث ہند فضیلۃ الشیخ محمد ہارون سنابلی حفظہ اللہ، لائق احترام گرامی قدر ناظم صوبائی جمعیت اہل حدیث تلنگانہ فضیلۃ الشیخ عبد القیوم حفظہ اللہ، اور دیگر تمام عمائدین جمعیت و جماعت اہل حدیث سکندر آباد، حیدر آباد، اس پروگرام میں تشریف لائے ہوئے
تمام معزز و محترم سامعین، دینی بھائیوں، اور جہاں تک یہ آواز پہنچ رہی ہے، تمام برادران اسلام اور خواتین ملت، آج کے اس حیدرآباد و سکندر آباد کے جمعیت اہل حدیث کے بینر تلے عظیم الشان اجلاس عام کی دوسری نشست میں میرا موضوع خطاب ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ایک مثالی شخصیت۔ عام طور سے ہم اور آپ اگر کسی کو اپنا آئیڈیل اور نمونہ بنا لیں تو شاید یہ کہا جائے یہ تو منہ میاں مٹھو کی کہانی ہے، جس کو جو چاہتا ہے اس کی تعریف کرتا ہے، لیکن ہمارے نبی کی بات ہی نرالی ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ آپ کے جانی دشمنوں نے آپ کی صداقت و امانت، آپ کی عظمت و بلندی کا اعتراف کیا ہے۔ ابو جہل کو کون نہیں جانتا؟ ایک بار اس کے بھانجے مسور بن مخرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو صحابی رسول بنے، انہوں نے کہا، اے مامو ابو جہل، کیا آپ محمد کو جھوٹا سمجھتے ہو صلی اللہ علیہ وسلم؟ تو کہا، نہیں، انہو لصادق، وہ سچے۔ کہا، پھر آپ مانتے کیوں نہیں؟ میں تو اپنا رہبر و ہادی تسلیم کر چکا ہوں، میں آپ پر ایمان اور یقین لا چکا ہوں۔ کہا مسور، سنو، اذا ذهب بن قصی بن کلاب باللواء والحجابۃ والسقایۃ والنبوۃ فماذا لی ولسائر قریش۔ دیکھو، جھنڈا انہی کے ہاتھوں میں ہے، قریش کی یہی شاخ قائد بنی ہوئی ہے، انہی کو خانہ کعبہ کا غلاف بنانے اور چڑھانے پہنانے کا شرف بھی ملا ہوا ہے، حج کے زمانے میں حاجیوں کو پانی بھی بھر بھر کر یہی پلاتے ہیں، چھین لیا ہم سے، اور اب اگر نبوت بھی انہی کے اندر آ جائے اور ہم تسلیم کر لیں، بولو کیا بچا میرے لیے اور دوسرے لوگوں کے؟ راستہ اپنایا، چلتے بنے، مطلب یہ ہے کہ ابو جہل کو جو ایمان سے محرومی تھی، وہ اس لیے نہیں کہ وہ نبی آخر الزمان کو جھوٹا کہتا تھا، بلکہ اس لیے کہ وہ حسد کرتا تھا۔ کیا کرتا تھا؟ اندازہ کیجئے میرے بھائیو، حسد، جیلسی، جو آگ ہم نے اگر اپنے سینے میں جلائی تو اس سے نقصان کسی اور کا تو نہیں، لیکن خود اس انسان کا ضرور ہے، بولو ہے یا نہیں؟ ابو جہل کو جو خسارہ نصیب ہوا، کیا اتنا بڑا نقصان اور صرف ایک یہ حسد والی صفت؟ آج اگر ہمارے اندر ہو تو بتاؤ، یہ کرسی و منصب اگر ہمیں مل بھی جائیں تو کیا گارنٹی ہے کہ ہماری عاقبت بھی درست ہو؟ جی، اللہ تعالی ہماری اصلاح فرمائے۔ الفضل ما شہیدت به الاعداء، فضیلت اسے کہتے ہیں جس کو اپنے نہیں غیر بھی مانے، دشمن اگر تعریف کرنے چلا تو دنیا کو ماننا ہی پڑے گا، اور مان رہی ہے دنیا۔ اس وقت کے دشمن نے بھی آپ کو سچا کہا، آپ ایک مثالی انسان تسلیم کیے گئے۔ آج کی اسلام اور مسلمانوں کی دشمن دنیا بھی آپ کو اپنے لٹریچر میں، اپنے بیان میں،
अल्लाह ने पैदा किए हैं ऐसे इंसाफ और इंसानों को, आज भी उन्होंने आपकी मदह सराई की है, बावजूद इसके कि मजहब और मिशन कुछ और है, लेकिन जब इंसाफ की बात आई तो पहले नंबर पर नबी आखिरुज़्ज़मां मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम है, किसी और की बात नहीं है। आप पढ़िए द 100, दुनिया के 100 बड़े आदमी किसने लिखा है भाइयों, बताइए, फारूकी साहब बताएं, सदर साहब, दुनिया के 100 बड़े आदमी जी, क्रिश्चियन, अमेरिका का रहने वाला, एनी अदर इंट्रोडक्शन, ईसाई मिशनरी, नाम क्या है, माइकल एचार्ट, उसने मिशनरी का आदमी होते हुए, खुद मिशनरी होते हुए, उस किताब का लेखक जब बनता है तो जिस पर ईमान लाया हुआ है ईसा अलैहिस्सलाम, उन्हें पहला नंबर नहीं देता। हमारी अकल ये कहती है कि वो तो शैदाई रहा होगा, ईसा अलैहिस्सलाम का दीवाना रहा होगा, तभी तो ईसाई कहलाया, लेकिन पहले नंबर पे अपने किताब में किसी को रखा तो किसे बोलो, हमारे और आपके नबी, वो अजीम नबी जिनकी अजमत अल्लाह ने कुरान में उजागर की। और उसे इस बात का खदशा था, मेरे बिरादरान, मेरे हम मसलक को हम मशरब हमसे सवाल करेंगे, ऐ मेरे ईसाई भाई, तूने ऐसा क्यों किया, ईसा अलैहि सलाम को पहले नंबर पे क्यों नहीं रखा, तो उसने इसका जवाब भी अपने मुकदमे में दिया। और उसने उस तफसीली मुकदमे में ये एक दो लाइन मैं आप तक पहुंचाना चाहता हूं, उसने जवाब देते हुए कहा, मैंने क्यों दुनिया का सबसे बड़ा इंसान मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह को माना है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बट यहां से कतई कलाम करता है वो, ही वॉज द ओनली मैन इन हिस्ट्री हु वॉज सुप्रीमली सक्सेसफुल ऑन बोथ द रिलीजियस एंड द सेकुलर लेवल। कि मैंने तारीख पढ़ी, मैंने हिस्ट्री का मुताला किया है, मैंने अपने मुताले में जिस अजीम शख्सियत को दुनिया के दोनों मैदानों में, चाहे वो मजहबी मैदान हो समाजी मैदान हो, इन दोनों मैदानों में जिसे मुकम्मल तौर पर कामयाब पाया है, वो कोई और नहीं मोहम्मद बिन अब्दुल्ला, जिन्हें हम कहते हैं मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जवाब दिया है उसने, दुश्मन जिसका एतराफ करे उसकी अजमत का इनकार कोई कर सकता है नहीं। मेरे भाइयों, यही हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, ऐसी मिसाली शख्सियत कि दुनिया के जिस शोबहाए जिंदगी में आप कदम रखें, आप उनकी मिसाल सामने रखिए, आपको रहबरी मिलेगी, आपको और हमको रहबरी मिलेगी, क्या करना है हमें इस शोबे तिजारत में, क्या करना है शोबे सियासत में, क्या करना है शोबे समाजियात में, क्या करना है शोबे तालीम और तरबियत में, क्या करना है, कहां पर कौन सा कदम हमें बढ़ाना है, नबी की जिंदगी हमारी रहबरी कर रही है। वक्त मुख्तसर है इसलिए एक आध बातें मैं आपके सामने रखूंगा। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दुश्मनों के साथ कैसा सलूक किया, क्या दुनिया उसकी मिसाल पेश करती है। एक वाकया ले लीजिए, हजरत सुमामा बिन उसाल रदी अल्लाह तआला, जिनका नामे नामी अल्लाह ने इस कदर बुलंद किया कि आज उम्मतियों की जबान पर है, बहुत सारे मुसलमान बच्चों का नाम सुमामा इसीलिए रखा जाता है कि वो एक आइडियल बने। कब और कैसे, सही बुखारी किताबुल मगाजी बाबो वफदे बनी हनीफा, बनु हनीफा जो यमामा के रहने वाले थे, यमामा एक बड़ा खुशहाल रीजन था, इलाका था अरब के अंदर, वहां के आप गवर्नर कह लें, वहां का प्रधान कह लें, वहां का मेयर कह लें, वहां का सरपंच कह लें, सुमामा बिन उसाल वहां के प्रधान है रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, लेकिन वो अभी मुसलमान नहीं हुए थे और सहाबा का खून उन्होंने किया था, नबी के साथियों को उन्होंने मारा और मरवाया था। एक बार वो तवाफ करने के लिए अपने कुंबे कबीले और बनु हनीफा को लेकर के निकले मक्का जा रहे,
صحابہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مٹھ بھیڑ ہو گئی اور دیکھا سمامہ ہے، قید کر لیا، گرفتار ہو کر آ گئے اپنے بیوی بچوں کے ساتھ مدینہ۔ صحابہ نے کہا اللہ کے رسول، یہ دیکھے سمامہ جن کے ہاتھوں میں ہمارے، جن کے ہاتھ کی تلوار سے ہمارے ساتھیوں کا خون ہوا ہے، یہ ہے سمامہ۔ نبی نے کہا کہ انہیں مسجد میں باندھ دو۔ مسجد میں باندھ دیا گیا، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کے قاتل کے ساتھ کیا سلوک کیا؟ ہم اور آپ ہوتے تو کیا کرتے؟ میرے بھائیوں، تھوڑی دیر کے لیے غور کیجیے، ذرا فکر کی دنیا میں ڈوب جائیے اور سوچیے ہم ہوتے تو کیا کرتے۔ قاتل ہیں، ان کی تلواریں، ان کے ساتھیوں کی تلواریں صحابہ رسول کو کی جانیں لی ہیں۔ نبی صحابہ سے کہتے ہیں کہ دیکھو، یہ یمامہ کے سردار جنہیں آپ نے قید کیا ہے، ان کی ضیافت کا خیال رکھیں، ناشتہ، دوپہر، شام، ضیافت میں کمی نہیں، کھلاؤ، ان کا پیٹ نہیں کاٹنا ہے۔ آپ نے کہا میری اونٹنی دودھاری ہے، جاؤ دودھ دوہ کر لاؤ، نکل کر لاؤ۔ سبحان اللہ، آپ کے حکم کی تعمیل ہوئی، آپ کی اونٹنی کا دودھ نکال کر سمامہ کی خدمت میں ضیافت کے لیے پیش کیا گیا۔ یہ شرف کسے مل رہا ہے؟ صحابہ اور رسول کے دشمن ہیں، نبی کے قیدی ہیں۔ کیا آج بھی دنیا کے لوگ اپنے قیدیوں کے ساتھ ایسا سلوک کرتے ہیں؟ مجھے اگر کہنے کی اجازت دی جائے تو میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا، کسی گونتا نامو بے کو آپ نہیں جانتے؟ آپ نے ابو غریب جیل کی بدنامی کو کیوں عام کیا ہے؟ آپ کی زبان زد کیوں ہے؟ اس لیے کہ انہوں نے ان انسانوں کے ساتھ ایسا سلوک کیا ہے جو کسی جانور کے ساتھ کرنا شاید ہمیں گوارا نہ ہو۔ لیکن ہمارے نبی اپنے قیدی کے ساتھ، اسلام اور مسلمانوں کے دشمن کے ساتھ کیا سلوک ہے؟ اپنی اونٹنی کا دودھ اسے پلا رہے ہیں۔ نماز فجر کے بعد آئے، کہا بتاؤ سمامہ کیا حال ہے، کچھ کہنا چاہتے ہو؟ کچھ نہیں۔ ان تقتل تقتل زاد امین و ان تنعم تنعم علی شاکر، محمد چاہو تو مار دو صلی اللہ علیہ وسلم، قتل کر دو، کیونکہ میں خونی انسان ہوں، میری تلوار آپ کے ساتھیوں کے خون میں لطپت ہے، مار ڈالو، اجازت۔ اور اگر احسان کرتے ہو تو احسان فراموش نہیں پاؤ، میں اس کے قدر کرنے والا ہوں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم چلے گئے، ضیافت ہو رہی ہے، صحابہ مہمان نوازی میں لگے ہوئے ہیں، اللہ اکبر، صحابہ کا قاتل ہے، صحابہ کے ہاتھوں اس کے سامنے دسترخوان پروسا جا رہا ہے، اسے صبح، دوپہر، شام کے کھانے کھلائے جا رہے ہیں۔ ایسا قیدی شاید کسی کو رشک ہو، جی ہاں، نبی کا سلوک ہے۔ دوسرے دن بھی آپ نے وہی سوال کیا، سمامہ نے وہی جواب دیا۔ تیسرے دن بھی آپ آئے فجر کی نماز کے بعد اور ان کے پاس کھڑے ہوئے، بولے کیف حالک یا سمامہ، ما بالک یا سمامہ، کچھ خیریت کہو گے؟ میں سننا چاہتا ہوں سمامہ، کچھ بیان ہے آپ کا؟ کہا وہی کہوں گا جو پہلے دو دنوں میں کہا تھا، چاہو تو مار ڈالو، قتل کر دو، میری گردن اڑا دو، اور اگر چاہو تو احسان کرو، میں احسان کرنے والوں کو بدلہ دیتا ہوں، احسان فراموشی نہیں کرتا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تھوڑی دیر کے بعد کہا صحابہ ادھر آؤ، اطلقوا سراح سمامہ، آزاد کر دو، کھول دو، کھول دو، جانے دو۔ نبی کے حکم پر سمامہ کی بیڑیاں کھول دی گئیں، لیکن میرے بھائیو آزاد تو ہوئے، لیکن بیڑیوں سے آزاد ہوئے تھے، اور آزاد کیا ہوئے تھے؟ آپ کے لیے ایک اسیر بن گئے، اسیر محبت۔ آپ کی محبت نے سمامہ کو گرفتار کر لیا دوسری مرتبہ، اور وہ سمامہ چھوٹنے کے بعد اپنے بیوی بچوں کے پاس نہ جا کر، مسجد نبوی کے بغل میں چشمہ ابل رہا تھا، ایک باغیچہ تھا کھجور کا، اسی میں جاتے ہیں، کپڑا منگواتے ہیں، نہاتے دھوتے ہیں، پاکی اور طہارت کے بعد کپڑا زیب تن کر کے آ کر پھر دربار رسول میں حاضری دیتے، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ، اے محمد، ابھی سے پہلے تک آپ کے چہرے سے زیادہ قابل نفرت میرے نزدیک کوئی نہ تھا، لیکن آپ جیسا محبوب اب کوئی نہیں رہا۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے شہر سے زیادہ قابل نفرت کوئی شہر نہ تھا، لیکن اب اس سے پیارا کوئی شہر میری نگاہوں میں نہیں ہے۔
آپ کے دھرم اور دین کے سے زیادہ قابل نفرت کوئی دین نہ تھا، لیکن اب تو میں اس کا گرویدہ بن چکا ہوں، مجھے عمرے کا طریقہ سکھا دیجئے، میں طواف کرنے جا رہا تھا۔ اللہ اکبر، نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کو طواف کا اسلامی طریقہ سکھاتے ہیں، صحابہ کی جھرمٹ میں مکہ بھیجتے ہیں، پہنچ کر کے طواف کر رہے ہیں، وہاں کے لوگوں نے دیکھا سرداران نے اور کہا، سماما کیا حال ہے، سبوتا بددین ہو گیا ہے تو، یہ کب سے ان کے ساتھ کیا ساز باز ہے، آخر یہ بددینی کب سے اختیار کر لی ہے؟ سماما کا جواب سنیے، کہا مجھے تانے دے رہے ہو، سنو میں نے محمد بن عبداللہ کو محمد الرسول اللہ مان لیا ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اور اے مکے والو اگر یہ تانا تمہاری زبانوں سے نکل رہا ہے تو خبردار، ابھی تک میرے شہر کا میرے علاقے کا گیہوں جو سپلائی ہوتا تھا تمہاری مارکیٹ میں، گندم آج سے بند، اللہ کی قسم اس وقت تک گیہوں کا ایک دانہ تمہاری مارکیٹ میں نہیں آئے گا ہمارے یہاں سے جب تک محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پرمیشن نہ مل جائے، بند، آج سے بائیکاٹ ہے تمہاری مارکیٹ کا، اور بند کر دیا۔ وقت وہ آیا کہ نان شبینہ کو اہل مکہ ترسنے لگے، روٹیاں کھانے کو بلکنے لگے، قاصد بھیج کر لیٹر نبی کو پہنچایا اور کہا اے محمد ہم پر رحم کرو، ذرا سماما سے کہہ دو گیہوں بھیج دے۔ اللہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا قاصد بھیجا ہے، سماما کو لیٹر لکھوایا ہے اور آپ نے کہا ہے کہ مکے والوں کو بھیجو رحم کرو، اجازت ہے میری طرف سے، تب سماما کا گندم وہاں گئے۔ میرے بھائیو، نبی جیسی مثالی شخصیت اپنے دشمنوں کے ساتھ، جنہوں نے آپ کو آپ کے گھر سے نکالا، آپ کے ساتھیوں کو مارنے کی کوشش کی، ستایا، آپ کے جانی دشمن بن گئے، آپ کے قتل کی سازشیں رچیں، اللہ نے آپ کو بچایا اور مکے کی سرزمین سے مدینہ لے کر آیا، انہیں آپ نے گندم دلوایا۔ ہم کیا کہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سلوک اپنوں سے کیا تھا؟ بھائی، ہم جس معاشرے میں رہتے ہیں وہ ایک انسانی معاشرہ ہے، برتن جب ایک جگہ ہوتے ہیں تو بجتے ہیں کہ نہیں، بولو واجد صاحب، کتنا احتیاط کریں آپ، انسانی برادری میں اگر ہم اور آپ رہتے ہیں کبھی نہ کبھی کچھ کھٹ پٹ انبن ایسی ہو جاتی ہے، انسانی فطرت ہے، لیکن یہ کھٹ پٹ ہو جانا ایک فطری چیز ہے، اگر اس پر اڑے رہیں اور وہ نفرت اور حسد کا سبب بن جائے یہ برا ہے، کبھی کھٹ پٹ کا ہو جانا اتنا برا نہیں ہے۔ میرے بھائیو، ہمارے نبی نے اپنوں کے ساتھ جب کبھی غلطی دیکھی، کوتاہی دیکھی تو اصلاح کیسے کیا؟ ایک چیز سن لیں آپ، صحیح بخاری کتاب الوضو 220 نمبر کی حدیث ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی کے مدرس ہیں، استاذ صحابہ ہیں، آپ سکھا رہے ہیں صحابہ کو، درس دے رہے ہیں، دور سے دیہات سے آئے ہوئے بھی آپ کی مجلس میں شریک ہے، لوگ آیا کرتے تھے، ڈیلیگیشن آتا تھا اور سبق لیتا تھا۔ ایک صاحب کو پیشاب آئی، ضرورت محسوس ہوئی تو اٹھے اور بس جا کر مسجد نبوی کے کونے میں بیٹھ کر پیشاب کرنے لگے، صحابہ کی نظر پڑ گئی، صحابہ نے فتنا ولہ الناس، صحابہ گھیراؤ کرنے لگے، نبی نے دیکھا تو کہا معاملہ گرم ہو گیا، رکو صحابہ، رکو رکو رکو، آپ نے روک دیا، کہا بیٹھ گئے ہیں نا، کر لینے دیں۔ سبحان اللہ، ہم اور آپ ہوتے کیا کرتے ہیں، ایک ہمارا دو چار سال پانچ سال کا بچہ اگر آ کر کے اپنے مرکز کی مسجد یا کسی مسجد میں کہیں پیشاب کر دے تو ہم اسے تک نہیں معاف کرتے، دو چار لگا دیتے ہیں اپنی غیرت کو دکھانے کے لیے، ارے دیکھو میں برداشت نہیں کرتا، حالانکہ آپ نے اسوہ رسول اگر سنا ہوتا تو شاید ایسا نہ کرتے، بچہ تو ہے، وہ ایک بڑا انسان بچوں کا باپ ہے، مسجد کو گندا کر رہا ہے۔ نبی نے کہا رکو، اس آدمی نے پیشاب کیا، پیشاب سے جب اٹھا صحابہ تو کھڑے ہوئے تھے، گھیراؤ تھا، بس مارا پیٹا نہیں تھا ابھی، نبی نے سب سے پہلے صحابہ کو حکم دیا جاؤ احریقوا علی بولہ سجلا من ماء وفی روایت ذنوبا من ماء، ایک بالٹی پانی لاؤ جاؤ ڈال دو وہاں پہ، پاک ہو جائے۔ صحابہ نے تعمیل حکم کیا، پاک ہو گیا، جگہ پاک ہو گئی، اور آپ نے اپنے اس ساتھی کو بلایا اور کہا کہ یہ تو اللہ کا گھر ہے،
تسبیحات، ذکر و اذکار پڑھنے کے لیے، اللہ کی بندگی کرنے کے لیے، قرآن کی تلاوت کے لیے مقدس اور طاہر جگہ، دنیا کی مقدس ترین جگہ ہے، یہاں پہ گندگی نہیں کرتے۔ اللہ اکبر۔ کیا ریسپانس تھا اس جوان کا؟ کہا اللہم ارحم محمدا ولا ترحم احدا۔ اے اللہ اگر تو رحم، اے اللہ تو رحم کر محمد پر اور ان کے علاوہ کسی پر نہیں، صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ سب تو میرا گھیراؤ کر رہے تھے، مجھے سبق سکھانے آ رہے تھے، اے اللہ تو رحمت نازل فرما محمد پر، صلی اللہ علیہ وسلم۔ نبی کا انداز، انداز تربیت و تزکیہ۔ آج میرے بھائیو ہمارا معاملہ کیا ہے آپ دیکھ لیں، یہ تو معاملہ دین کا تھا، خود ہمارے ساتھ اگر کچھ چھوٹا موٹا ایسا معاملہ ہو جائے تو ہم اپنوں کے ساتھ کیسا سلوک کرتے ہیں؟ ہم کہتے ہیں ارے اینٹ تو میں ہوں، پتھر، اینٹ کا جواب پتھر۔ ہارون رشید کے بارے میں آپ نے سنا ہے، ہارون رشید کا بیٹا کھیل رہا تھا اپنے ہمجولیوں کے ساتھ، ہارون رشید کی رعایا میں سے ایک صاحب کے بیٹے نے ہارون رشید کے بیٹے کو گالی دے دی، روتا ہوا آیا بیٹا۔ علامہ عبد الرؤف رحمانی جھنڈا نگری رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے ایک مقالے میں اس واقعے کو ذکر کیا، روتا ہوا آیا، کہا ابو فلاں کے بیٹے نے مجھے گالی دی، کھیل رہا تھا اور مجھے گالی دی۔ کچھ درباری بیٹھے تھے، ہارون رشید نے پوچھا کہ بولو اس کا حشر کیا ہونا چاہیے جس نے میرے بیٹے کو گالی دی؟ کچھ لوگوں نے کہا کہ اس کو شہر بدر کر دیا جائے، دیش نکالا، یہاں رہنے کا حقدار نہیں ہوں۔ کچھ لوگوں نے کہا اس کی گردن اڑا دی جائے، مار دیا جائے اس کو۔ ہارون رشید نے کیا کہا؟ بیٹے دیکھے، دیکھا اپنے درباری کیا کہہ رہے ہیں، لیکن سنو اللہ نے قرآن میں کیا کہا ہے۔ بیٹے میں وہی آپ سے کہنے جا رہا ہوں، وَجَزَاءُ سَيِّئَةٍ سَيِّئَةٌ مِثْلُهَا فَمَنْ عَفَا وَأَصْلَحَ فَأَجْرُهُ عَلَى اللَّهِ، کی برائی کا بدلہ اسی جیسی برائی ہے، لیکن معاف کر دو اور اصلاح کر لو تو یہ اجر کا کام ہے، اللہ کے یہاں ثواب پاؤ گے۔ تو دیکھو اگر تمہیں برداشت نہیں ہے تو اسی جیسی گالی اسے دے دو، لیکن ایک کا بدلہ دو نہیں، ورنہ زیادتی ہو جائے گی، اور اگر معاف کر دیتے ہو بیٹے تو اللہ کے ہاں اجر پاؤ گے۔ اللہ اکبر۔ یہ نبی کے امتی، ایک بادشاہ کا فرمان ہے، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی تو مثال ہی اونچی ہے۔ آپ عبداللہ بن ابی ابن سلول کو تو جانتے ہیں نا، کون تھا بھائیو؟ عبداللہ بن ابی ابن سلول رئیس المنافقین، کسی محاذ پر گیا ہوا ہے، آتے ہوئے کہتا ہے اپنے ساتھیوں سے لَيُخْرِجَنَّ الْأَعَزُّ مِنْهَا الْأَذَلَّ، آج جو عزت دار ہے وہ ذلیل کو نکال دے گا، نہیں چھوڑے گا۔ اور عزت دار سے اس نے اپنے آپ کو مراد لیا کہ میں باحیثیت اور عزت دار ہوں، اور ذلیل سے اس نے مسلمانوں کے تاجدار جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مراد لیا۔ یہ بات پہنچ گئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو، اللہ نے بتایا، قرآن میں آیت موجود ہے، ہوتے کرتے عبداللہ بن ابی جو منافق ہے ان کا بیٹا عبداللہ وہ صحابی رسول بنا ہے، وہ نبی کے ساتھ ہے، اس کو یہ خبر لگ گئی، کہا اللہ کے رسول مجھے اجازت دیجئے، میرا باپ ہی ذلیل ہے، میں اسے مدینے میں انٹری کی اجازت نہیں دیتا، میں اپنی تلوار لے کر جاتا ہوں، گیٹ پر کھڑا رہتا ہوں، اپنے باپ کا سر قلم کر دوں گا، اس لیے کہ ذلیل تو وہی ہے، عزت دار آپ۔ ہمارے نبی نے کیا کہا، کیا کہا میرے بھائیو؟ نبی کی عظمت کو سلام کیجئے، نبی کا اسوہ ہمیں اپنے سامنے رکھنا ہے، نبی کو اس نے حملہ کیا، نبی پر، آپ کے عزت و کرامت پر حملہ کیا ہے، دنیا کا عظیم ترین انسان ہے، لیکن آپ کیا کہتے ہیں؟ عبداللہ ایسا مت کرو، لوگ کہیں گے محمد اپنے ساتھیوں کو مرواتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، اور سچ تو یہ ہے کہ یہی منافقوں کا سردار جب مر جاتا ہے تو انہی کا بیٹا صحابی رسول عبداللہ کہتا ہے میرے ابو کا انتقال ہوا ہے، وہ جو بھی کچھ تھے باپ ہیں اللہ کے رسول، میں چاہتا ہوں کہ آپ اپنا کرتا ان کو دے دیتے تو میں کفن بنا دیتا۔ نبی نے اپنا کرتا اتارا اور عبداللہ کو دیا کہ جاؤ اپنے ابا کو پہنا، اگر تمہاری یہی خواہش ہے۔ دشمن رسول، دشمن اسلام، دشمن مسلمان، اور وہ جس کے لیے قرآن کی آیت اتری ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، نبی کا سلوک دیکھیے میرے بھائیو، آج ہمارا سلوک اپنوں سے کیا ہے؟
تھوڑی سی بات پر ذاتیات پر حملے، ہم گھر کی چہار دیواری میں گھس جاتے ہیں اور ان کے نقاب و حجاب کو اٹھا کر لوگوں کی مجلسوں میں بیان کرتے ہیں، واٹس ایپ اور فیس بک کے حوالے کر کے ان کی عزت و کرامت کو دوچار کرتے ہیں۔ یہ کوئی اور نہیں، نبی کا امتی ہونے کا دعویٰ کرتے ہوئے ایک انسان ایسا کرتا ہے؟ اسلام اس کی اجازت دیتا ہے؟ میرے بھائیو، اہل حدیث اور کسی سلف کے منہج کے پاسبان کو یہ زیبا ہے؟ کہاں ہیں ہماری جماعت؟ ہماری جماعت کے افراد کیا انہیں شیطان کا اسوہ پیارا ہے جس نے حسد اور بغض کی بنا پر آدم کو سجدہ کرنے سے انکار کر دیا؟ کیا انہیں ابو جہل کا اسوہ پیارا ہے جس نے حسد کی، نبی کی تکذیب کی اس نے بعد میں جانتے ہوئے کہ وہ سچے ہیں؟ ہم کہاں ہیں؟ ہمیں اپنا جائزہ لینا چاہیے، جو بھی عہدہ و منصب ہو، جو بھی کرسی ہو، جس بھی عہدے پر ہم فائز ہوں، ہماری جو بھی ذمہ داری ہو، ہم اسے ایک ذمہ دار کے طور پر نبھائیں۔ اللہ کے لیے حد بندیاں ہیں، اس کو قائم رکھیں۔ اگر ان حدوں کو پار کریں گے تو اللہ ظلم کو برداشت نہیں کرتا ہے۔ ہمارے نبی کا سلوک خواتین کے ساتھ کیا تھا؟ میں ذکر کر کے اپنی جگہ لوں تاکہ ہمارے صدر صاحب کے وقت میں کوئی زیادتی نہ ہو۔ خواتین، کیونکہ یہ اہل حدیثوں کے اسٹیج کی خصوصیت ہے کہ اللہ کا شکر ہے انہیں ان کا حق دیا جاتا ہے، ان کے لیے نہ صرف جمعہ بلکہ عیدین میں بھی انتظام کیا جاتا ہے اور اس طرح کے اجلاس عام ہوتے ہیں تو بھی انہیں مدعو کیا جاتا ہے، ان کے لیے اسپیسیفک جگہ الاٹ کی جاتی ہے، ایگزٹ اور انٹرنس ان کا الگ ہوتا ہے تاکہ وہ عزت و احترام کے ساتھ اسلام کی تربیت سے اپنے آپ کو سرفراز کرے۔ خواتین کے ساتھ بھی آپ کا سلوک کیا تھا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیویاں بھی تھیں، بیٹیاں بھی تھیں، وقت تو اتنا نہیں ہے لیکن ایک مثال آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ صحیح بخاری کی روایت، کتاب النکاح 5225 نمبر کی حدیث، انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم اماں عائشہ کے گھر میں ہیں، زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو دوسری بیوی ہیں انہوں نے ہدیہ اور تحفہ ایک پیالے میں رکھ کر بھیجا، جاؤ اے میرے خادم، میرے سرتاج محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچا دو، عائشہ کے گھر میں ہوں۔ خادم لے کر آتا ہے، دروازہ نوک کرتا ہے، دروازہ کھلنے پر اندر داخل ہوتا ہے، خادموں کو اجازت تھی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف یہ صحفہ، یہ پیالہ بڑھایا جاتا ہے، عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نگاہ پڑتی ہے، وہ آتی ہیں، اٹھ کر کہتی ہیں کیا ہے؟ جواب ملتا ہے کہ زینب نے بھیجا ہے، میں دینے لایا ہوں اللہ کے نبی کو۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک انسان تھی، ایک امتی تھی، بشر ہے، غیرت ان کی جاگ گئی، ایک کے پاس، ایک انسان کے پاس ایک سے زیادہ بیویاں ہوں تو اسے اچھی طرح اندازہ ہو دونوں میں کیسی سرد جنگ ہوتی ہے، کبھی ایک گرم جنگ بھی بن جاتی ہے نا۔ بہت سارے لوگ پریشان ہیں، کہتے ہیں مولانا شفیق عالم جامعی صاحب ذرا کچھ لکھیے، ہمیں اپوائنٹمنٹ لینا ہے، امیر صاحب ناظم صاحب سے بات کرنا ہے، اجازت حاصل کر لیجئے، ہمارے یہاں بڑی پریشانی ہے، ایک سے زیادہ کشتی پر قدم رکھ دیا ہے ہم نے، بڑی مشکل پیش آ رہی ہے، معاملہ پرخار ہے کیونکہ یہاں کا ماحول ایسا بنا دیا گیا ہے اور ہم نے بھی اسی تہذیب اور ثقافت و کلچر کو اپنا لیا ہے، اللہ ہماری اصلاح فرمائے۔ تو میرے بھائیو، زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا پیالہ جو آیا تھا، کیا ہوا؟ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی غیرت نے اسے چکنا چور کر دیا، ٹھوکر لگائی اور گر گئے، پھوٹ گیا، کھانے پینے کی چیزیں بکھر گئیں۔ امام انسو جہاں بیٹھے ہوئے، امام مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسکرا رہے، آپ کے گھر کا واقعہ ہے، ہم اور آپ ہوتے، میرے بھائیو بتاؤ، میرے بزرگو، میرے جوانوں بتاؤ، آپ ہوتے تو کیا کرتے؟ آپ کے گھر کا واقعہ ہوتا تو کیا ہوتا؟ اٹھاؤ تو میری آسا کدھر ہے؟ وہ لاٹھی جو رکھا ہوا تھا میں نے کسی دشمن کے لیے، کہاں ہے وہ؟ کچھ نہیں ملا تو وہ بوٹ جو ٹاٹا والا لایا ہوں نا، ذرا وہی صحیح، اوپر سے نیچے تک بیچاری کا بدن سو جاتا ہے۔ اے فلاں کی بیٹی، تیری مجال، تو نے میرے سامنے ایسی جرات کی؟ اللہ اکبر۔ نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا؟ کچھ نہیں، اٹھے آپ اپنی جگہ سے، اور آپ نے عائشہ کو مارنے کے لیے نہیں اٹھے تھے، آپ
आयशा को झिड़कियां देने के लिए नहीं, उठे और आपने चकना चूर कटोरे को बटोरा, एक एक टुकड़े को इकट्ठा किया, इमाम इन सो जा ले जाकर के एक जगह रख दिया। दोबारा वापस हुए, खाने पीने के लिए जो खजूरें जो छुआरे और दूसरी चीजें थी उसे भी इकट्ठा किया, एक एक को चुना और ले जाकर के रख दिया। ये तो खाने पीने की चीज और तोहफा है, खाना ही चाहिए, बस इतनी सी बात है। अरे खादिम रुको, बड़े मुतहय्यर हो, परेशान से लग रहे हो, परेशानी की बात नहीं है। कद गारत उम्मुकुम, तुम्हारी माँ को गैरत आ गई है, तुम्हारी माँ को गैरत आ गई है। ठहरो ठहरो, आप सल्लम कोने में गए जहां बर्तन रखे हुए थे, आपने वहां भी आयशा रदियल्लाहु ताला अन्हा का प्याला उसी जैसा सही सालिम रखा हुआ था, आपने उठाया, लाए, खादिम के हाथ में रखा और कहा जाओ जैनब को दे देना। आयशा ने उनका प्याला तोड़ दिया है, इंसाफ यही है कि इनका प्याला उन्हें दे दिया जाए, जाओ पहुंचा दो। एक लफ्ज इसके अलावा हदीस में वारिद नहीं है कि आपने आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा को डांटा हो, आपने वार्निंग दी हो, आपने सबक सिखाया हो, आपने किसी तरह की जजर व तौबीख की हो। अल्लाह की कसम नहीं, आपने मुस्कुराकर इसका जवाब दिया और कहा तो सिर्फ ये कहा, ए मेरे सहाबी तुम्हें ताज्जुब क्यों है, तुम्हारी माँ को गैरत आ गई। हमारे नबी मिसाली क्यों ना हो, आपका सलूक बच्चों के साथ तो ऐसा था कि आप उन्हें चिपका लेते, बोसा देते थे। हसन रजी अल्लाह तआला अन्हु दौड़ते हुए आए और आपने अपने सीने से लगाया, उनके चेहरे में बोसा दिया, चूम लिया। अकरा बिन हाबिस बैठे हुए हैं, दूर दराज देहात से चलकर आए हुए, देहात के लोगों में जरा सा तहजीब तमद्दुन सकाफत व कल्चर कम हुआ करती। उन्होंने देखा कि नबी ने इस छोटे से बच्चे को चूम लिया, कहा अल्लाह के रसूल इन्नली अशरतम मिनल वलद मा कब्बलतु मिनहुम अहदा, I have 10 children, but yet I did not kiss anyone. 10 बच्चे हैं मेरे पास, एक को भी आज तक मैंने नहीं चूमा। आपने हसन को चूम लिया। नबी ने कहा मल्ला यरहम ला युरहम, जो इन बच्चों पर रहम ना करे क्या अल्लाह उस पर रहम फरमाएगा। सबक लो, अल्लाह ताला हमें अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मिसाली शख्सियत को पढ़ने समझने और आपकी सीरत व सुन्नत पर चलने की तौफीक अता फरमाए। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।